السلام علیکم جناب، میں اپنے بہت ہی پیارے بھائی پنجاب کے صدر حاجی محمد شفیع فریدی صاحب، عدنان خود صاحب ہمارے پنجابی جنرل سیکرٹری، رشید حیدر صاحب ہمارے فنانس سیکرٹری، اور میڈم نغمانہ صاحب جو ہماری وومین کی پریزیڈنٹ ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے پاکستان کے سرپرست اعلیٰ سید ثاقب بخاری صاحب، ہمارے جتنے بھی سینئر عہدے دار ہیں، ضلع لیول پہ ہیں، تحصیل لیول پہ ہیں، میں سب کو دل کی ادھا گرائیوں سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آج انشاءاللہ اللہ تعالی نے ہمیں اپنی منزل پہ کامیاب کیا، اور ہم اپنے یونٹی کے ساتھ، پیار محبت کے ساتھ آج ہم اے بی سی نیوز کا افتتاح کرنے کو جا رہے ہیں، اور آپ کی ہمیں سپورٹ بھی چاہیے، اور آپ سب دوستوں کو پھر میں دل کی ادھا گرائی سے مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے دن رات میرے دوستوں نے میرے بازو بنے اور میری ٹیم کا حصہ بنے، اور انشاءاللہ آپ اس کو نیوز بھی اس میں بھیجیں، اور آپ کی نیوز بھی چلے گی انشاءاللہ، اور اس کو کامیاب کریں آپ۔ بہت شکریہ۔